अस्सलाम वालेकुम जी, मैं गुलाम रसूल भट्टी हूँ और इस वक्त दोबारा सहाफ़ियों को अगवा करने का सिलसिला शुरू हो चुका है। सबसे पहले जैसे मैंने पिछले व्लॉग में आपको बताया कि आफ्ताब इकबाल का कुछ पता नहीं चल रहा, इस हवाले से भी मज़ीद कुछ अपडेट्स हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। और आफ्ताब इकबाल के बाद अब एंकर इमरान रियाज लापता हो गए हैं और अचानक लापता हो गए हैं। इस हवाले से बड़ी तशवीशनाक और अफसोसनाक खबरें हैं। दोनों एंकर्स के हवाले से बात करते हैं कि आखिर ये क्या मामला है, क्यों लापता हो गए हैं, क्या वजह बनी है कि दोबारा एंकर इमरान रियाज को गिरफ्तार अगवा कर लिया गया और अचानक लापता हो गए, यानी कि उनका इस वक्त कोई पता नहीं है। मैंने उनका चैनल भी देखा कि जनाब मेरी उनके चैनल के ऊपर भी व्लॉग नहीं आ रहा कल से, और उनकी फैमिली का क्या कहना है एंकर इमरान रियाज के हवाले से कि वो लापता हैं, ये तमाम चीज़ें आपके सामने रखते हैं। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे एक दरख्वास्त ये करना है कि चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके। प्रेस, लाइक, कमेंट्स ये सब इसलिए करना ज़रूरी है क्योंकि आपको पता है कि सहाफ़ियों को गिरफ्तार किया जाता है, अगवा किया जाता है, तो लिहाजा ज़्यादा से ज़्यादा जो स्ट्रॉन्ग आवाज़ें हैं वो बनती रहनी चाहिए। आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँ कि उन्होंने अगेन दोबारा जो आफ्ताब इकबाल के हवाले से अपडेट आई है। जब मैंने पिछले व्लॉग में आपको बताया था, उन्होंने ट्वीट किया था उनके भाई जुनैद इकबाल ने कि जनाब उनको जो है वो दुबई एयरपोर्ट से डिटेन कर लिया गया है और उनको अरेस्ट किया गया है। पहले उन्होंने ये खबर आई और कि यानी कि उनको वहाँ पे डिटेन कर लिया गया और उनसे कोई राबता नहीं हो रहा, उनके हवाले से हमारे पास यहाँ तक मज़ीद कोई खबर नहीं है। यानी कि उन्होंने ट्वीट क्या किया था वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। उन्होंने कहा कि माई एल्डेस्ट ब्रदर आफ्ताब इकबाल वाज डिटेन्ड एट दुबई एयरपोर्ट यस्टरडे नाइट एंड ही इज़ नोवेयर टू बीन सीन एवर सिंस। यानी कि उन्होंने कहा कि उस वक्त के बाद जो है वो उनको कहीं नहीं देखा गया। फिर उन्होंने बाकायदा जो पासपोर्ट नंबर है और जो फ़्लाइट नंबर है वो भी उन्होंने शेयर किया। उन्होंने कहा कि आई एम राइटिंग डाउन विद ऑलमोस्ट कंसर्न दैट माई एल्डेस्ट ब्रदर आफ्ताब इकबाल सीनियर जर्नलिस्ट having passport number BG 1337714 was travelling back to UAE from Manchester, UK yesterday, 22 of December via Qatar Airways flight number QR 1018. On arrival at Dubai airport, he was stopped and detained there without assigning any reason. We have not yet go wind of him ever since. Being protector of our community, you are requested to please take up the matter and let us have a safe exit from the airport, enabling him to meet his family. Thanks. यानी कि उन्होंने ये तमाम चीज़ें मैंने आपके सामने रखी। उन्होंने अपील भी की है कि जनाब कम्युनिटी से कि उनके हवाले से जो है वो ताउन भी किया जाए। तो इस वक्त इनकी फैमिली शदीद परेशान है। ये युसरा अस्करी साहिबा इन्होंने ट्वीट किया कि सीनियर एंकर पर्सन आफ्ताब इकबाल को दुबई में हिरासत में ले लिया गया है। आफ्ताब इकबाल बरतानिया से दुबई पहुंचे थे, मैनचेस्टर से। तो इसके ऊपर अजमल जामी साहब ने रीट्वीट किया, यानी कि जो लेटेस्ट अपडेट है आफ्ताब इकबाल के हवाले से, क्योंकि ये चीज़ें तो मैं आपके सामने पिछले व्लॉग में रख चुका था। उन्होंने कहा कि अभी कुछ देर पहले उनकी बेटी से बात हुई, अहले खाना शदीद तशवीश में मुब्तला है, यानी कि सख्त परेशान है। 18 घंटों से आफ्ताब इकबाल साहब से कोई राब्ता उनका नहीं हुआ, यानी कि पिछले 18 घंटों से उनके साथ कोई राब्ता नहीं हुआ। और मैनचेस्टर से दुबई वापस पहुंचे थे कि इमिग्रेशन से लापता होने की इतला मिली। अहले खाना के बतौर दुबई हुकाम इस बारे में लाइल्मी का इजहार कर रहे हैं। यानी कि मैंने खदशे का इजहार किया था आफ्ताब इकबाल के हवाले से, खुदा न ख्वास्ता मैं वो अल्फाज दोबारा नहीं यूज़ करना चाहता। तब उनके वहाँ के दुबई के जो हुकाम है वो उनकी लाइल्मी के बारे में, यानी कि डिटेन किया हो, अरेस्ट किया हो, उनको पकड़ा हो किसी जुर्म में, तो दुबई के आला हुकाम जो हैं वो ला ताल्लुकी का इजहार कर रहे हैं। और उसके बाद फिर अचानक जो है वो इमरान रियाज के हवाले से भी खबरें आना शुरू हो जाती हैं कि जनाब इमरान रियाज का व्लॉग भी नहीं आ रहा, इमरान रियाज भी अचानक गायब हैं। तो इस हवाले से नाज़े काम उनका व्लॉग भी नहीं आया इमरान रियाज, और इमरान रियाज दोबारा लापता हो गए। अब आफ्ताब इकबाल का जो मैटर है वो आपके सामने है। उनको क्यों पाकिस्तान छोड़ना पड़ा, क्यों वो दुबई के अंदर हैं या यूए के अंदर पिछले कुछ अरसे से वो मुकीम और वहाँ से अपना यूट्यूब चैनल चला रहे हैं, वहाँ पे वो अपना जो शो करते हैं कॉमेडी वो वहाँ से कर रहे हैं। अब नाज़े काम एंकर इमरान रियाज इस वक्त लापता है, उनका कोई पता नहीं है कि वो कहाँ पे हैं। और
اور یہ سراب برکت صاحب انہوں نے ٹویٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ عمران ریاض صاحب کے بھائی سے بات ہوئی، کل رات سے ان کی فیملی سے بھی رابطہ نہیں ہو سکا، اللہ پاک اپنا خاص کرم کرے. یعنی کہ اینکر عمران ریاض کے بھائی سے سراب برکت کا رابطہ ہوا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جناب اینکر عمران ریاض کے ساتھ ان کا کوئی رابطہ نہیں ہے، اور وہ اس وقت فیملی کے ساتھ بھی رابطے میں نہیں ہے، تو ان کا ولاگ بھی نہیں آ رہا. اب نہ سے کام اینکر عمران ریاض کے حوالے سے آلریڈی بھی آپ کو پتا ہے کہ ان کے اوپر ایف آئی آر بھی ہے، وہ جب پنجاب کالج والا ایشو بنا تھا وہ چیزیں بھی چل رہی ہیں. اور اینکر عمران ریاض کو جب پہلے اغوا کیا گیا تھا تو اس میں بھی جب اینکر عمران ریاض واپس آئے تھے تو سب سے زیادہ جو اینکر عمران ریاض نے کہا تھا کہ ان کو کیوں اغوا کیا گیا، تو انہوں نے کہا کہ آپ کی بات کا امپیکٹ بہت ہے. یعنی کہ آڈینس ان کے یوٹیوب کے اوپر اب 5 ملین کے قریب ان کے سبسکرائبر ہیں، تو ان کی آواز بہت زیادہ سنی جاتی ہے. آپ کو یاد ہوگا اس وقت ان کی کچھ ویڈیوز بھی وائرل ہوئی تھی رجیم چینج کے بعد، تو انہوں نے کہا کہ آپ کی بات کا امپیکٹ بہت ہے، یعنی بہت زیادہ لوگ سنتے ہیں. تو اب بھی اگر دیکھا جائے تو سب سے زیادہ جو پولیٹیکل ولاگس کی میں بات کر رہا ہوں، جو پولیٹیکل ہم ولاگ کرتے ہیں جیسے میں بھی کر رہا ہوں یا میرے یوٹیوب چینل کے اوپر بھی ہے، کرنٹ افیئرس کا یا کہہ لیں کہ پولیٹیکل کرنٹ افیئرس کے جو ولاگ کرتے ہیں، جو سیاسی ولاگ کرتے ہیں، ان کے حوالے سے سب سے زیادہ ویورشپ اینکر عمران ریاض کی ہے. اس وقت ملینس میں جا رہے ہیں، ملینس پلس جا رہے ہیں، یعنی کہ 10 لاکھ سے زیادہ ان کی ایک ولاگ کو جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے. ابھی اگر ان کے ریسنٹلی دیکھے جائیں تو 8 لاکھ، 10 لاکھ، 7 لاکھ سب سے زیادہ ان کے ولاگس جو ہیں وہ اس وقت دیکھے جا رہے ہیں. اگر دیکھا جائے تو وہی والی بات کہ اس وقت آپ دیکھیں کہ اینکر عمران ریاض جو ہے وہ دبا کے جو ہے وہ چیزوں کو تنقید کرتا ہے، کرٹیسائز کرتا ہے گورنمنٹ کے کاموں کو، یا اس وقت جو گورنمنٹ کی جانب سے زیادتیاں کی جا رہی ہیں، یا جو بھی پی ٹی آئی کے ساتھ معاملات کیے جاتے ہیں. خاص کر ڈی چوک کے واقعہ کو آپ دیکھیں کہ ڈی چوک کے واقعہ کے اوپر ہی جو ہے وہ زیادہ ان کی ملینس میں ملین پلس جو ہیں وہ ان کے ولاگس گئے ہیں. تو آپ اندازہ لگائیں کہ اور ڈی چوک کے واقعہ کو کس طرح یہ دبانا چاہتے تھے. آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی کے رہنما، پی ٹی آئی والے بھی اس کے اوپر کوئی بیانیہ نہیں بنا رہے، پی ٹی آئی والے بھی اس کے اوپر آواز نہیں اٹھا رہے. تو اینکر عمران ریاض نے اپنے ولاگز میں پی ٹی آئی کی قیادت کے اوپر بھی تنقید کی تھی. ایک تو وجہ یہ ہے کہ جناب ان کو بہت زیادہ سنا جاتا ہے، ان کی آواز بہت سٹرونگ ہے، اور اس وقت چاہتے ہیں، یعنی کہ جو حالات اس وقت کشیدہ ہیں، آپ کو پتا ہے کہ اس میں چاہتے ہیں کہ جناب کوئی سکون آئے، نرمی آئے، اور جناب میری اس طرح کی جو آوازیں ہیں ان کو ایک بار دوبارہ بند کیا جائے. جیسے پہلے رجیم چینج کے بعد اینکر عمران ریاض کو اٹھا لیا گیا، ارشد شریف کو اٹھا لیا گیا، باقی صحافیوں کے گرد گھیرا تنگ کر لیا جائے. تو جو میں سمجھتا ہوں کہ میرا خیال ہے ان کی آواز کو ایک بار بند کرنے کے لیے ان کو دوبارہ اغوا کیا جا سکتا ہے. فی الحال یہ انالیسز ہے. ایک بات تو یہ ہوگی، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت مذاکرات بھی چل رہے ہیں، اور جناب میری معاملات کو ٹھنڈا کرنے کے لیے یہ چیز جو ہے وہ ہو سکتی ہے کہ جناب ان کو دوبارہ اٹھا لیا جائے. دوسرا میٹر جو ہے وہ خدا نہ خواستہ اللہ رحم کرے، ان کا علیم ان گنڈا پور کے ساتھ بھی انہی دنوں میں جو ہے وہ معاملہ خراب تھا، اور اس حوالے سے اس وقت بھی ہمارے کچھ صحافی بھائیوں نے بھی ولاگ کیے کہ اللہ خیر کرے کہ خیبر پختونخوا کے اندر جو ہے وہ اینکر عمران ریاض سیف نہیں ہے. تو برکیف یہ چیزیں ہیں. اس وقت اینکر عمران ریاض بھی لاپتہ ہیں، ان کی فیملیز جو ہیں وہ اس وقت شدید پریشان ہیں. میری دعا ہے آپ بھی زیادہ سے زیادہ دعا کریں، ان کے لیے آواز اٹھائیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ پیغام اور میسج پہنچے کہ جناب ان کے لیے آواز اٹھائی جائے، ان کے لیے دعا کی جائے، اللہ ان کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور ان کی اپنی فیملی میں دوبارہ جلدی آئیں. کیونکہ جن کا گم ہو جاتا ہے، لاپتہ ہو جاتا ہے شخص یا فیملی ممبر، وہ کس تکلیف اور کرب سے گزرتے ہیں یہ صرف وہی جانتے ہیں. ہم تو فیل بھی نہیں کر سکتے، 1% بھی فیل نہیں کر سکتے. تو اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے، ان کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے دونوں کے لیے، کیونکہ دونوں کی اس وقت فیملیز ہیں اور وہ بہت پریشان ہیں. تو یہ اس وقت دونوں صحافیوں جرنلسٹ کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.